बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, चंद ताज़ा तरीन और गर्मा गर्म खबरें हैं जो आपके गोश गुजार करनी है। पहली बड़ी खबर जनाब के पंजाब का वज़ीर आला कौन होगा, उस्मान बुज़दार, परवेज़ इलाही या फिर हमज़ा शहबाज। इस हवाले से लाहौर हाई कोर्ट का एक अहम तरीन और बड़ा फैसला है। और दूसरी बड़ी खबर जनाब, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs के हवाले से एक अजीब व गरीब फैसला जो है वो जारी किया गया है। आपको याद होगा सेनेट इलेक्शन हुए थे, उसके मुतल्लिक आपको बताएंगे। और तीसरी बड़ी खबर जनाब, इमरान खान की जानिब से, साबिक वज़ीर पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल को ख़त लिखने का फैसला किया गया। इस ख़त में इमरान खान क्या बड़ा मामला उठाने जा रहे हैं, ये भी बड़ी खबर आपके गोश गुजार करेंगे। तो जनाब शुरू करते हैं इलेक्शन कमीशन के उस अजीबो गरीब फैसले के हवाले से जिस पर सोशल मीडिया के ऊपर भी बहस जारी है। आपको याद होगा कि गुज़श्ता बरस पाकिस्तान में सेनेट के इंतखाबात हुए थे और इन इंतखाबात के अंदर कुछ ऐसी वीडियो सामने आई थी कि जिनमें वाज़ह तौर पर यह नज़र आ रहा था कि पीपल्स पार्टी के सेनेट के लिए उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी के जो बेटे हैं वो बाकायदा तौर पर वोटों की खरीदो फरोख्त कर रहे थे और वीडियो में वो कीमत लगाते हुए भी नजर आ रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs की। और इस मामले के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन गई थी और अब तकरीबन साल बाद फैसला सामने आया है। ये फैसला क्या है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। जनाब मामला कुछ यूँ है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो वीडियो का मामला है उस पर हैदर गिलानी, हैदर गिलानी यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे हैं, और फिर फ़हीम खान और कैप्टन जमील, इनके खिलाफ जनाब कार्रवाई का हुक्म दिया है। और तफसीलात इसकी कुछ यूँ हैं, जो एलामिया जारी किया गया है कि अली हैदर गिलानी, MNA फ़हीम खान और कैप्टन रिटायर्ड जमील पर करप्ट प्रैक्टिस साबित हो गई है, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। इलेक्शन कमीशन ने डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद को फौजदारी कार्रवाई की हिदायत की और इलेक्शन कमीशन का कहना है कि केस में 3 साल सजा और 1 लाख जुर्माना या दोनों हो सकते हैं। और इलेक्शन कमीशन एलामिया के मुताबिक यूसुफ रज़ा गिलानी का केस से कोई लिंक ना मिलने पर केस खारिज कर दिया गया। और हैदर गिलानी जो है वो इस वीडियो के अंदर वोट ज़ाया करने का तरीका बता रहे थे और जनाब ये वाज़िया नहीं था वीडियो में कि उनके साथ कौन लोग मौजूद हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs के हवाले से भी दावा किया गया था कि उनसे उन्होंने राब्ता किया है और ख़रीदने की कोशिश की गई है। अब इस पर चंद सवालात पैदा होते हैं, यकीनन आपके ज़हन में भी पैदा हो रहे होंगे कि इस सारे मामले से जो अफेक्ट हुए यूसुफ रज़ा गिलानी, कैसे अफेक्ट हुए। पीपल्स पार्टी के पास मुतलका जो है मतलूबा वोट नहीं थे, लेकिन उन्होंने वोट हासिल कर लिए और वो इलेक्शन जीत के सेनेट का। और सज़ा किसको मिल रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और उनके बेटे अली हैदर गिलानी को, जिनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MNA हैं वो 3 बरस के लिए जो है वो नाअहल हो सकते हैं। तो मज़ीद कमेंट अब मेरी इसके अंदर हिम्मत नहीं है, आप भी कर सकते हैं। दूसरी बड़ी खबर भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ ही जुड़ी हुई है, उसको पहली खबर की रोशनी में देखिए कि इलेक्शन कमीशन ने जनाब PTI मुनहरिफ अरकान के खिलाफ कार्रवाई के लिए वक्त मांग लिया है। जी हाँ, अब ये एक इलेक्शन कमीशन है, 2 फैसले हैं। PTI मुनहरिफ अरकान के खिलाफ जा चुकी है, स्पीकर की जानिब से उन्हें कहा जा चुका है इलेक्शन कमीशन को, लेकिन मुनहरिफ अरकान के खिलाफ कार्रवाई के लिए लाहौर हाई कोर्ट से इलेक्शन कमीशन ने वक्त मांगा और यह कहा कि इलेक्शन कमीशन ने ये तफसील ये है कि इस्तदा की गई है कि 30 दिन की मोहलत जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दे दी जाए। और लेकिन सवाल यह है कि क्या लाहौर हाई कोर्ट 30 दिन हमज़ा शहबाज के हवाले से इंतज़ार करने जा रही है या नए वज़ीर आला पंजाब के हवाले से, ये अगली खबर में आपको बताते हैं। लेकिन क्योंकि ये खबर उसके साथ जुड़ी हुई है, ये पहले आपको बता रहे हैं कि 30 दिन की मोहलत दी जाए जनाब। और पार्लियामानी लीडर थे तहरीक इंसाफ के, हैं सब्तैन खानून की दरखास्त पर इलेक्शन कमीशन से उन्होंने जवाब मांगा था। दरखास्त में निशानदेही की गई थी कि रेफरेंस भेजा गया है इलेक्शन कमीशन को, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कोई कार्रवाई नहीं कर रहा और अदालत इलेक्शन कमीशन को मुनहरिफ अरकान के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शुजात अली खान की अदम दस्तयाबी की वजह से दरखास्त पर कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी और दरखास्त पर 6 मई को कार्रवाई होगी। लेकिन इसी दौरान जनाब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये जो है वो उनसे दरख्वास्त कर दी गई लाहौर हाई कोर्ट से कि उन्हें इस मामले के ऊपर जो है वो
30 دن کی مہلت دی جائے. اب دیکھیے کیا ہوتا ہے، کیونکہ 6 مئی کے نوٹس پر منرف ارکین بدریہ وکلا جو ہیں وہ الیکشن کمیشن میں پیش ہونے جا رہے ہیں، اور دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں بھی یہ معاملہ 6 مئی کو ہی یعنی عید الفطر کی چھٹیوں کے بعد ہی سنا جائے گا. اب یہ تینوں معاملات آپ کے سامنے آگے. اب ذرا یہ خبر دیکھ لیجئے، اہم ترین اور بڑی خبر، کہ لاہور ہائی کورٹ نئے وزیر اعلیٰ پنجاب کی حلف برداری کے حوالے سے کیا کہنے جا رہی ہے. اس کے بعد پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان نے آخر چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھنے کا فیصلہ کیوں کیا ہے. تو جناب وہ خبر یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا معاملہ ہے، اور اس معاملے کے اوپر لاہور ہائی کورٹ نے حمزہ کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور آج ہی وہ افطار کے بعد سنانے جا رہے ہیں. فیصلہ آئے گا تو اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن سر دست آج کا جو معاملہ ہے وہ کچھ یوں ہے کہ حکومت کے حمزہ شہباز نے لاہور ہائی کورٹ میں جو درخواست دائر کی، اس میں وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت کو فریق بنایا گیا، اور درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ حلف سے متعلق احکامات جاری کر چکی ہے، لیکن عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. گورنر پنجاب نے ایک بار پھر عدالتی حکم ماننے سے انکار کیا. ایسا کہنا تھا حمزہ شہباز کا، اور کہ لاہور ہائی کورٹ حلف لینے کے لیے اپنا نمائندہ مقرر کرے. درخواست میں استدعا کی گئی کہ لاہور ہائی کورٹ حلف لینے کے لیے وقت اور جگہ کا بھی تعین کرے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایجنڈے کا تعین بھی کورٹ کر چکی ہے قومی اسمبلی کے اجلاس کا. تو دیکھیے معاملات کس طرف کو جا رہے ہیں، اور وہ کہا جا رہا ہے کہ صوبے کو آئینی طریقے سے چلانے کے لیے حلف لینے کا حکم دیا جائے. درخواست پر جب سماعت ہوئی تو جسٹس جواد حسن نے حمزہ کے وکیل اشتر اوصاف سے مکالمہ کیا کہ آپ توہین عدالت کا کیس کیوں نہیں کرتے. اس پر انہوں نے کہا کہ ہم وہ بھی کر سکتے ہیں، یعنی جج صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ آپ توہین عدالت کا کیس کیوں نہیں کرتے. میرے موکل نے بھی صرف حلف برداری کا معاملہ عدالت کے سامنے رکھنے کو کہا ہے، یہ کہا اشتر اوصاف نے. جسٹس جواد حسن نے کہا کہ چیف جسٹس کا کیا حکم تھا، میں نے تو قانون کے مطابق کام کرنا ہوتا ہے، عدالت کے فیصلے نہیں مانے جا رہے، یہ عدالت کی عزت کا سوال ہے. اور جسٹس جواد نے کہا کہ مجھے آئین میں راستہ نظر آئی تو میں چل پڑتا ہوں، کسی کو جرت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ ہائی کورٹ کا حکم جو ہے وہ مانے. اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ 2 بجے تک یہ سماعت ملتوی کی، اور اس سے پہلے انہوں نے حوالہ بھی دیا اشتر اوصاف نے کہ توہین عدالت میں 2 منٹ کی سزا دی گئی تھی ایک سابق وزیر اعظم کو، اور وزیر اعظم کو اپنی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑا تھا. یوسف رضا گیلانی کی طرف یہ اشارہ ہے، اور اب دیکھیے کہ یوسف رضا گیلانی کی طرف نون لیگ کے وکیل اشارہ کر رہے ہیں، اور اس وقت یوسف رضا گیلانی پیپلز پارٹی اور نواز لیگ اکٹھے ہیں. معاملات کس طرح سے ہوتے ہیں پاکستانی سیاست میں آپ کے سامنے ہیں. جسٹس جواد نے 30 منٹ کی مہلت دی، اور اس کے بعد عدالت 2 بجے تک سماعت ملتوی ہوئی. پھر دوبارہ جب سماعت ہوئی تو انہوں نے حمزہ شہباز کے وکیل سے پوچھا کہ کیس کیا ہے، کہ یہ آئین ہے، یہ قانون ہے، اس کے کوئی مان نہیں رہا، آرٹیکل 5 کا بھی مجھے بتائیں وہ کیا ہوتا ہے. اور جسٹس جواد نے ریمارکس بھی دیے کہ صوبے کا کوئی وزیر اعلیٰ نہیں تو نقصان کس کا ہو رہا ہے. پنجاب حکومت کے وکیل نے کیس میں لارجر بینچ بنانے کی استدعا کی. پنجاب حکومت یعنی اس وقت جو حکومت ہے عثمان مزدار کی، اس کو انہوں نے رد کیا عدالت نے، اور فیصلہ محفوظ کر لیا، اور آج سنانے جا رہے ہیں. اب جناب یہ صورتحال ہے کہ اسی صورتحال کے اندر ریمارکس بھی آتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس عمر عطا بندیال کے، کہ اگر معاملہ آئین کا ہو تو عدالتیں رات 3 بجے بھی کھلیں گی. یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے بھی جواب دیا ہے کہ عمران خان جو پوچھ رہے ہیں کہ عدالتیں رات کو کیوں کھلیں، تو وہ فرما رہے ہیں کہ عدالتیں رات کو اس لیے کھلیں کیونکہ آئین کا تحفظ کرنا تھا. اب یہ فیصلہ پاکستان نے اور پاکستان کی عوام نے کرنا ہے. یہ ہے وہ حالات کہ جس کے اندر عمران خان نے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھنے کا فیصلہ کیا ہے امریکی مراسلے کے حوالے سے. اور سابق وزیر اعظم کا یہ بڑا فیصلہ، اس میں وہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کو بھی خط لکھنے جا رہے ہیں، اور چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی خط لکھنے جا رہے ہیں، اور امریکی مراسلے کے مندرجات کی عدالتی کمیشن سے تحقیقات کے معاملے پر وہ یہ خط لکھ رہے ہیں دونوں اہم ترین عہدوں پر موجود لوگوں کو، جو کہ دونوں آئینی عہدے ہیں، صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال. عمران خان چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ خط بھجوائیں گے جس میں امریکی مراسلے کی روشنی میں اب تک کی کارروائی کا پوچھا جائے گا. اور عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ ایک باضابطہ ملاقات ہوئی امریکہ کے اندر، جس میں پاکستانی سفیر کو دھمکی شرمناک اور سفارتی آداب کے منافی ہے، اور مہذب دنیا میں ایسے طرز عمل اور سفارتی بد اخلاقی کی کوئی گنجائش نہیں، اور قوم کی آزادی اور خود مختاری کے لیے حکومت کے دفاع سے یہ بالا تر فریضہ ہے. اور مقامی غداروں نے قوم کو سامراج کے چنگل میں جکڑنے کی قیمت لی ہے، مقامی غداروں نے امپورٹڈ حکومت کی ایک صورت قیمت وصول کی ہے. عوام ان کا محاسبہ چاہتے ہیں، اور چیف جسٹس آف پاکستان بتائیں کہ اس حوالے سے جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ کب بنایا جا رہا ہے. تو دوستو یہ ہے تمام تر صورتحال، تمام تر آج کے اہم ترین اور بڑے عدالتی معاملات کے کس طرح سے
بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ نواز لیگ کو اور امپورٹڈ حکومت کو عدالتوں سے بڑے ریلیف ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس کے جواب میں عمران خان نے چاہے الیکشن کمیشن ہو، اسلام آباد ہائی کورٹ یا لاہور ہائی کورٹ، تمام تر معاملات آپ کے سامنے ہیں جو میں نے آپ کے گوش گزار کیے، اور اس پر عمران خان کا یہ فیصلہ کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھنے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔